اور ماشاءاللہ میں دیکھتا ہوں کہ دعوت اسلامی میری پیاری پیاری دعوت اسلامی الحمدللہ مجھے دعوت اسلامی سے پیار ہے اور یہ رنگ جو ہے نا مجمع بھی یہ بھی اسی ماحول کا ہے الحمدللہ تو مجھے دعوت اسلامی سے پیار ہے اور میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ دعوت اسلامی کے اجتماع سے وابستہ ہو جائیں اس تحریک سے وابستہ ہو جائیں میرے پیارے بھائیوں آپ کو سنتیں سمجھائیں گے سکھائیں گے اور ایسا جذبہ ہوگا انشاءاللہ کہ کل تک جو چوراہے پہ جو نوجوان گریبان کھول کر یوں کھڑے ہو کر گالیاں اور دیا کرتے تھے آج وہی نوجوان چوک پہ کھڑا ہو کر درس دے رہے سبحان اللہ اے میرے پیارے بھائیوں تو آؤ گے انشاءاللہ کون کون آئے گا انشاءاللہ اللہ تمام کو نیک اعمال میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے محض اپنے کرم سے قسم سے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے اللہ تیری قسم ہمارے پاس کچھ نہیں پروردگار کچھ نہیں بالکل خالی ہے میرے مولا محض اپنے کرم سے ہم گناہ گاروں